سورۃ الفتح، اس سے پہلے سورہ محمد کے اندر جہاد کا حکم تھا کہ تم اللہ کے راستے میں جہاد کرو، اور سورہ فتح کے اندر فتح کی بشارت کا ذکر ہے کہ تم جہاد کرو اور اللہ کی مدد تمہارے ساتھ ہے، اللہ تمہیں فتح عطا کرے گا عظیم الشان۔ یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی ہے سال 6 ہجری میں، جب نبی کریم علیہ السلام عمرے کا احرام باندھ کر ۱۴۰۰ سے زائد صحابہ کرام کے ساتھ مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوئے اور حدیبیہ کے مقام پر پہنچ گئے۔ وہاں کافی دیر رکے رہے اور مذاکرات کا سلسلہ شروع ہوا۔ آخر کا فیصلہ اسی بات پر ہوا کہ اس سال مسلمان عمرہ نہیں کریں گے اور یہاں سے احرام توڑ کر واپس چلے جائیں، آئندہ سال میقات کے مہینے میں مسلمان احرام باندھ کر آئے بغیر اسلحے کے آئے اور 3 دن مکہ مکرمہ میں رہیں اور عمرہ ادا کریں اور 3 دن کے بعد واپس چلے۔ یہ وعدہ ہو گیا۔ وعدہ ہو جانے کے بعد جب واپس آ رہے تھے تو واپس آتے ہوئے راستے کے اندر یہ سورہ فتح تھا، راستے کے اندر سورہ فتح تھا، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے اللہ کی حکمتیں ہوتی ہیں، فرمایا ہم نے آپ کو فتح دے دی۔ صحابہ کرام فرماتے تھے کہ کئی لوگ سمجھتے ہیں فتح مکہ کی فتح ہے، لیکن عام سمجھتے ہیں کہ حدیبیہ والا واقعہ فتح مکہ ہے، یہ فتح ہے کیونکہ اس کے بعد سے اسلام پھیلا بھی دیتی تھی اور بڑے بڑے سلاطین کو بھی اسلام کی دعوت دی گئی، اور فتح مکہ کا پیش اہتمام بھی یہی بات ہے۔ انا فتحنا لک فتحا مبینا، بے شک ہم نے آپ کو فتح دے دی ہے، فتح بالکل واضح کھلی، فتح فتح مبین کھلی علی الاعلیٰ، یغفر لک اللہ، تاکہ اللہ معاف کر ڈالے آپ کے لیے ما تقدم من ذنبے کا، جو آپ کی احتیاطی خطا پہلی ہوئی ہے اسے بھی، وما تاخر، اور جو بعد میں ہو جائے گی اسے بھی، اور اللہ کریم پورا کرتا ہے اپنی نعمت کو آپ پر، اور اللہ کو چلائے گا، ثابت قدم رکھے گا، صراط مستقیم، سیدھے راستے پر، اللہ اور اللہ کی مدد کرے گا، نصر عزیز، بڑی مضبوط مدد، عزیز کا معنی یا مضبوط، مضبوط مدد کرے گا۔ والذی اللہ کی وہ ذات ہے، اندر سکینتا، جس نے نازل کر دیا سکون کو، سکینہ سکون اطمینان، اللہ نے نازل کر دیا سکون کو اطمینان کو، فی قلوب المؤمنین، مومنوں کے دلوں کے اندر، لیزدادوا ایمانا، تاکہ وہ بڑھ جائیں ایمان کے اندر، مع ایمانہم، ایمان کے ساتھ پہلا ایمان ہے تاکہ ایمان اور بڑھ جائے۔ وللہ جنود السماوات والارض، اور اللہ ہی کے لیے ہے تمام لشکر آسمانوں کے اور زمین کے، یعنی ان لشکروں سے مراد ہیں ملائکہ، جنات اور انسان۔ وقال اللہ علیما حکیما، اور ہے اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا، لیدخل المومنین، تاکہ داخل کرے مومن مردوں کو، والمومنات، مومنات یہاں کے افراد پہلے، اور مومنات بعد۔
تجری من تحتها الانہار جاریوں کے اوپر نیچے سے نہریں خالدین فیہا ہمیشہ رہیں گی اس کے اندر ویکفرہم سیئاتہم اور اللہ دور کر دے گا ان سے ان کی غلطیوں کو اور گناہوں کو خطاؤں کو وکان ذلک عند اللہ اور ہے یہ بات اللہ کے یہاں فوزا عظیما بہت بڑی کامیابی ویعذب المنافقین اور آگے منافقوں کا تذکرہ اور اللہ سزا دے گا منافق مردوں کو والمنافقات منافق عورتوں کو والمشرکین اور مشرک مردوں کو والمشرکات اور مشرکہ عورتوں کو الظانین باللہ جو گمان کرتے ہیں اللہ کے بارے میں ظن سوء بڑا ہی برا گمان اور وہ گمان یہ تھا کہ جب نبی کریم علیہ السلام حدیبیہ والے سفر میں تھے تو ان منافقوں نے کہا یہ کبھی واپس نہیں آئے گا یہ گمان علیہم دائرۃ السوء ان پر ہے گھیرا برائی کا ان کافروں ہی پر پڑے گا گھیرا برائی کا دائرہ گھیرا گردش وعجب اللہ علیہم اور اللہ کا غضب ہو گیا ہے ان پر ولعنہم اور اللہ کی لعنت ہو گئی ان پر وأعد لهم جہنم اور تیار کر دیا ان کے لیے اللہ نے جہنم کو وساءت مصیرہ اور بری ہے روکنے کی جگہ وللہ جنود السماوات اور اللہ کے لیے لشکر آسمانوں کے اور زمین کے وکان اللہ عزیزا حکیما اے اللہ ذرا غالب حکمت والا انا ارسلناک شاہدا اے میرے پیغمبر ہم نے آپ کو بھیجا ہے گواہ بنا کر اللہ کے پاس پیغمبر قیامت کے دن آپ کی امت کی تائید میں گواہی دیں گے وَمُبَشِّرًا اور ماننے والوں کو خوشخبری سنانے والا بنا کر وَنَذِيرًا اور نافرمانوں کے لیے ڈر سنانے والا بنا کر لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ تاکہ تم اللہ پر ایمان لاؤ وَرَسُولِهِ اور اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ وَتُعَظِّمُوهُ اور تاکہ تم رسول اللہ کی امداد کرو تائید کرو وَتُوَقِّرُوهُ اور تاکہ تم رسول اللہ کی عزت کرو وَتُعَظِّمُوهُ تم رسول اللہ کے ساتھ امداد کرو تعاون کرو حمایت کرو وَتُوَقِّرُوهُ اور رسول اللہ کی تعظیم کرو وَتُسَبِّحُوهُ اور اللہ کی تسبیح کرو اللہ کی تسبیح پہلے دو کا تعلق رسول کے ساتھ ہے اور دوسرا پہلو کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے اور دوسرا پہلو ہو اور اللہ کی تسبیح دھیان کرو کبرا دعوہ اسمیلا صبح اور شام انت اللذین یبایعون کا حدیبیہ کے سفر میں جب یہ بات چیت ہو رہی تھی تو نبی کریم علیہ السلام نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آل مکہ کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے بھیجا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 10 آدمی اور بھی تھے تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد میں مسلمانوں میں یہ خبر پھیل گئی کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا ہے تو رسول کریم علیہ السلام نے ایگر کے درخت کے نیچے بیٹھ کر صحابہ کرام سے بیعت لی تھی جہاد پر بیعت رضوان بیعت رضوان کے جہاد پر بیعت لی تھی اور سب صحابہ کرام نے اللہ کے دین کی خاطر رسول اللہ کے ہاتھ پہ بیعت لی بالکل ہاتھ میں ہاتھ دے کر بلکل بیعت کا جب آخر ہوا تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اے میرے صحابہ یہ بیعت صرف ذاتی بدلہ عثمان کا لینے کے لیے نہیں ہے ہم نے یہ بیعت آپ سے دی ہے اللہ کی دین کی
شاہ کے لیے اور جہاد کے لیے دی ہے، ہمیں نہیں معلوم عثمان کو شہید کر دیا گیا یا نہیں دیا گیا، لیکن یہ بیعت دین کے لیے ہے، یہ اسلام کے لیے بیعت ہے، لہذا اس بیعت سے میں عثمان کو معلوم نہیں کرنا چاہتا۔ آپ نے فرمایا یہ میرا ایک ہاتھ دایا ہاتھ یوں سمجھو، یہ عثمان کا ہاتھ ہے اور عثمان کا ہاتھ یہ میرے ہاتھ میں ہے، اور عثمان کی جانب سے بھی بیعت ہو۔ اور ادھر صحابہ کرام یا کچھ ہو کہہ رہے تھے عثمان تو مزے کر رہا ہے، وہ دعا کر رہا ہوگا، اور کفار مکہ نے کہا عثمان اس سال کسی کو عمرے کی اجازت نہیں، آپ تو آئے ہوئے ہیں، آپ کر لیں۔ فرمایا جب تک پہلے میرے پیغمبر نہیں کہیں گے عثمان نہیں کہیں گے۔ ان الذين يبايعونك يشهدون جواز بیعت کرتے ہیں، انما يبايعون الله، گویا وہ در حقیقت اللہ سے بیعت کرنا چاہتے ہیں، اللہ سے بیعت کر رہے ہیں۔ ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کریم کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے۔ فمن نکث، جس آدمی نے توڑ دیا اس وعدے کو، فإنما ينقصه على نفسه، بے شک جس کو توڑنے کا وعدہ اس کی جان پر پڑے گا۔ ومن اوفا، جس نے پورا کر دیا، ومن اوفا جس نے پورا کر دیا، بما آتا علیہ اللہ جو اللہ سے وعدہ کیا، فسیؤتیہ عن قریب انہیں دے گا اللہ اجرا عظیما، بہت بڑا اجر۔ سیقول لک المخلفون، حدیبیہ کے سفر میں جانے سے پہلے رسول اللہ نے اعلان عام کروایا، اور مدینہ کے ارد گرد خصوصاً جو دیہات تھے ان دیہاتوں میں بڑے اہتمام سے اعلان کروایا کہ سب لوگ اور ادا کرنے کے لیے چلیں گے۔ بعض دیہاتی جو منافق تھے انہوں نے رنگ برنگے گزر بنا کر جس طرح تعلیمی اداروں کے پاس دکاندار فلم چھٹی لینے کے لیے گزر بناتے ہیں۔ ایک دفعہ ایک طالب علم اس نے درپار دی تھی دادی ماں کی، کچھ دو چار مہینے گزرے پھر چھٹی لی تھی، تو پھر ہوئی دادی ماں کی، میں کہہ رہا تیری دادی کتنی رہی تھی پہلے بھائی، کیا لگے تھی میرے دادی کی چار کر دی۔ سَيَقُولُ لَكَ الْمُخَلَّفُونَ عَنْ قَرِيبٍ، آپ کے سامنے کہیں گے یہ پیچھے چھوڑے ہوئے دیہاتیوں میں سے، شغلتنا موالنا، ہمیں مصروف رکھا ہمارے والوں نے، وآلونا ہمیں مصروف رکھا ہمارے گھر والوں نے، فاستغفر لنا، اے اللہ کے رسول ہمارے لیے استغفار کیجیے۔ یقولون بألسنتهم، وہ کہیں گے اپنی زبانوں سے وہ بات، ما لیس فی قلوبهم، جو ان کے دلوں میں نہیں ہے۔ کون کہہ دیجئے میرے پیارے پیغمبر، فمن یملک لکم، کون معلوم ہوگا تمہارے لیے اللہ کی عذاب سے کسی بھی شے کا، ان اراد بکم ضرا، اگر اللہ ارادہ کرے تمہارے بارے میں ضرر پہنچانے کا، او اراد بکم نفع، یا ارادہ کرے تمہیں نفع دینے کا، کون ہے نفع کو روکنے والا، بلکہ اللہ، بلکہ ہے اللہ کرے جو تم عمل کرتے ہو خبیرا، خبر رکھنے والے، بلکہ تم نے تو گمان کر لیا تھا، تمہارا تو یہ پکا گمان تھا، اللہ یکلم الرسول، یہ کہ ہرگز واپس لوٹ کر مکہ سے رسول اللہ نہیں آئے گی، مکہ سے یعنی یہ حدیبیہ والے سفر میں مکہ سے واپس لوٹ کر نہیں آئے گی۔ وزنان اوہین ومومنون، اور مومن بھی لوٹ کر نہیں آئے گی، الہ آلیہ پڑھنے کر والوں کی طرف آبادا کبھی بھی، وزین ذالکا، اور مزین کر دیا گیا اس بات کو تمہارے دلوں کے اندر، وزننتم ظن السوء، اور تم نے گمان کر لیا تھا بڑا ہی
اللہ اپنے نبی کی مدد نہیں کرے گا، اے امام کہ اللہ اپنے نبی کی مدد نہیں کرے گا۔ وَكُنْتُمْ قَوْمًا بُورًا، اور ہو تم قوم ہلاک ہو جانے والے۔ بورا کی جمع ہے باجرن کی، باج مفرد ہے، بورا اسی کی جمع ہے، وہ رن کے بدل پر ہے۔ تم تو قوم ہلاک ہو جانے والی۔ وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ، جو ایمان نہ لایا اللہ پر اور رسولِ اور اللہ کے رسول پر، فَسَيَقُولُونَ، عن قریب یہ لوگ پھر کہیں گے،
کیا جا رہا ہے. اللہ نے کہا میرے پیارے پیغمبر نے گئے وہ اس کے بعد ایک اور بندہ آنے والا ہے, اٹھائی ان کو اٹھائی کی چھاڑ دے. اور اس سے مراد کے آل روم آل بار اور آل یمامہ, آل روم آل بار اور آل یمامہ ان کے ساتھ جھگڑے ہونے والے ہیں, اٹھائی کے لیے چارے چھوڑ پورا کر دیں. قل کہہ دیجیے للمخلفین, اے پیچھے چھوڑے ہوئے کے لیے جہادیوں میں سے سب کو جانو نان قریب تمہیں دعوت دی جائے گی, بلایا جائے گا الہ قوم میں سے قوم کی طرف انہیں بات شدید جو سخت جنگ والی ہے. اس سے مراد ہے آل روم آل بار اور آل جماعہ. تو قاتلون تم ان سے قتال کرو او یسلمون یہاں تک کہ وہ مسلمان ہو جائے. فإن تطیعوا اگر تم اطاعت کرو گے یؤتکم اللہ اجرا حسنا اللہ تمہیں عطا کرے گا اچھا اجر. وإن تتولوا اور اگر تم پھر جاؤ گے کما تولیتم جیسے تم پھر گئے تھے من قبل اس سے پہلے يعذبكم عذابا أليما اللہ سزا دے گا تمہیں سزا دینا دردناک جیسے اس سے پہلے تم کفر کے موقع پر پھر گئے تھے اور اسی طرح عذاب کے موقع پر. لیس علی اللہ حرج نہیں ہے عہدے پر کوئی گناہ, ولا علی المرض حرج اور نہیں ہے لنگڑے پر کوئی حرج, ولا علی المریض حرج اور نہیں ہے بیمار پر کوئی حرج. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ جو اطاعت کرے گا اللہ اور اس کے رسول کی یدخلہ اللہ داخل کرے گا اسے جنات باغات میں جھاڑیوں کے ان کے نیچے سے نہریں. وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ اور جو اطاعت کرے گا تو عذاب عذاباً أليماً اللہ اسے سزا دے گا سزا دردناک. لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ یہ وہی بیت ہے زمانہ جو دیگر کے نیچے بیٹھ کر رسول اللہ نے دی تھی. لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ الْمَتَ تَعْقِيقَ اگر آپ سے بیٹھ لیجیے بات بھی کریں گے میں ہاں ڈرتے ہیں کہ آپ سے اگر بیٹھ لیجیے بات بھی کریں گے باقی میرے شک والا جملہ بول رہے ہیں اگر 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 بھائی آپ کیا بولتا ہے کسی وقت بجٹ میں آ کر آپ سے بیعت لے لیں مگر میں نے آپ سے اگر بیعت لی تو میں آپ سے قرآن کے ساتھ جڑے رہنے کی کہہ دوں. آئی بات جس سے روزانہ خدا کی مانگ ہوتے رہیں گے اور ایمان بھی مضبوط رہے گا اور برائی قریب بھی نہیں آئے. لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ الْمَتَ تَعْقِيقَ اللَّهُ نَعْضِي ہو گیا عَنِ الْمُؤْمِنِينَ ان مومنوں سے اِذْ يُبَاعِعُونَكَ جنہوں نے بیعت کی آپ سے تحت الشَّجَرَةِ کیکر کے درخت کے نیچے بیٹھ کر فَعَلِمَ اللہ نے جان لیا مَا فِي قُلُوبِهِمْ جو ان کے دلوں میں ہے فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ نازل کر دیا اللہ نے سکون ان پر وَأَصَابَهُمْ اور عطا کر دی انہیں اللہ نے اصحابوں کو عطا کرنا دینا عطا کر دی اللہ نے انہیں فتحاً قریباً جانے بھائی فتح اس سے مراد ہے فتح مکہ اور فتح خیبر دونوں فتح مکہ اور فتح خیبر اور اللہ نے دینے کا فیصلہ کر لیا ہے بہت زیادہ غنیمتیں بہانے جو ہے غنیمتیں یا بلونا لیں گے اس کو وقام اللہ عزیزا حکیما اللہ ہے عالم زبردست حکمت والا وعدکم اللہ اللہ نے وعدہ کر دیا ہے تم سے مغانم کثیرا. صحابہ جب لوٹے ہدیبیہ کے سفر میں یقین جانے جب آپ کا حدیث کو پوری تفصیل پڑھتا ہے بعض سارو قطار ہو رہی تھی ہم کیسے عمرہ کیے بغیر بات جتنے غم زدہ تھے اللہ نے تسلیاں دینے میں اور خوش کرنے میں بھی میرے رب نے کوئی کمی نہیں چھوڑی یہ تو خوش کرنے کے لیے وعدہ کو اللہ نے وعدہ
Thank you.
تھوڑے سے بھی اللہ نے لڑائی نہیں ہونے دی. ولولا رجال مؤمنون, اور اگر نہ ہوتے کچھ مرد مؤمن, ونساء مؤمنات, اور کچھ خواتین مؤمنات, یہاں کے آدھار پر خواتین مؤمنات, لگتا لگوں تم نے انہیں نہیں جانا, انت دور یہ کہ تم انہیں رود ڈالو گے, فتو سیبا کو پر پہنچے گی تمہیں ان کی جانب سے مارڈا تن الزام اور حیب اور ندامت, ان میں سے کوئی مان بگا نہیں, بغیر علم لا علمی کی بنیاد پر لیدخل اللہ تعالی اللہ تعالی گیا برحمت جسے چاہے, لو تزیرو اگر وہ مسلمان مکہ سے ظاہر ہو جائے, اگر وہ نکل جائے, لعذبنا الذین کفروا, ہم آرام سزا دیں گے کافر لوگوں کو میں سے, عذاب علیم عبادت ناگوار, اذ جعل الذین کفروا, اس لیے کہ دیا ہے کافر لوگوں نے اپنے دلوں کے اندر الحدیہ کا آگ اور تکبر, حدیت الجاہلیہ جاہلیت والا غرور اور تکبر, اللہ نے نازل کیا اپنے سکون کو اپنے رسول پر, وعد المؤمنین اور مومنوں پر, وعدہم کلمۃ التقوی, اور اللہ نے نازل کر دیا مسلمانوں پر تقوی والا کلمہ, کل تقوی والے کلمے سے مراد ہے لا الہ الا اللہ, وقامہ کبیا, اور یہ ایمان والے اس کے زیادہ لائق رقدار تھی, اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والا, لقد فتح اللہ رسولہ الرؤیا, یہاں سے ایک سوال کا جواب دیا گیا ہے, سوال یہ ہے نبی کا خواب وہی ہوتا ہے, تو جب خواب آیا تھا عمرہ کرنے کا تو پھر عمرہ کیے بغیر کیوں واپس ہوتے, جواب اللہ کی طرف سے وقت مقرر نہیں کیا گیا تھا, اس کا وقت رسول اللہ نے جلدی سمجھا تھا, حالانکہ اللہ کے علم میں اس کا وقت ایک سال اور بعد میں تھا, اور پھر اللہ نے سال سات ہجری میں عمرہ کروا کر کوئی خواب سچا کر لو دکھایا, لقد صدق اللہ, البتہ تحقیق اللہ نے سب کر دکھایا اپنے رسول سے, اور رویا وہ گوا بالحقیا کے ساتھ, لقد خلونا مسجد الحرام, البتہ ضرور تم داخل ہو جاؤ گے مسجد الحرام میں انشاءاللہ تعالیٰ, یعنی سب ساتھ ہی بھی ہوا, آمینین تم عمل کے اجر ہوگے, محلقین روسکم تم میں سے بعد آج سروں کو منوا رہے ہوگے, ومبصرین اور کچھ تم میں سے اپنے سروں کے بعد کتروا رہے ہوگے, لا تخافون تمہیں کوئی ڈر نہیں ہوگا, فعلم اللہ نے جان لیا, عالم تعلم جو تم نے نہ جانا, فجعل من دون ذلك, بس اللہ نے کہہ دیا اس سے پہلے, اللہ نے کہہ دیا اس سے پہلے, یعنی اس وجہ سے اس خواب کو سچا کرنے سے پہلے اللہ نے کر دیا, فتح قریب, فتح قریب, اس فتح قریب مراد فتح خیبر, وہ اللہ کی اللہ کی وہ ذات ہے, ارسل رسولہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو ہدایت دے کر اور دین حق دے کر, یہ جو دے رہا ہوا دین کلی, تاکہ غالب کر ڈالے اس دین کو سارے دینوں پر, وکفا باللہ شہیدا, اور کافی ہے اللہ گواہ, محمد رسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے, والذین معه, اور وہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں جیسے ابو بکر عمر عثمان و علی رضی اللہ تعالیٰ اشداء علی الکفار, کافروں پر بڑے سخت ہیں, رحماء بینہم, اور آپس میں بڑے نرم دل اور رحم دل ہیں, دراہم رکار, دیکھے گا تو انہیں رکوع کرتے ہوئے کبھی سجدہ کرتے ہوئے, یبتغون فضلا من اللہ, تلاش کرتے ہیں وہ
खड़ी हो जाए